الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم وقال تبارك وتعالى في موضع آخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتهذكون أنتم كما تهذكت اليهود والنصارى لقد جئتكم بها نقية بيضاء فوالذي نفسي بيده لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا عني أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجید. میزبان اجتماع استاذ العلماء شیخ طریقت حضرت اقدس حضرت مولانا ارشاد احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ، میرے دائیں بائیں تشریف فرما بہاولپور کی مذہبی قیادت و سیادت، بزرگ علماء کرام، مشائخ عظام، مہتممین مدارس و جامعات، شیوخ الحدیث، مدارس کے اساتذہ کرام، میرے انتہائی واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، عزیزوں اور بھائیوں، میرے لیے نہایت سعادت بلکہ اخروی نجات کا ذریعہ ہے کہ میں بہاولپور کی اس تاریخی عظیم الشان فقید المثال جامع مسجد الصادق میں زیر انعقاد سالانہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں جس کی میزبان ہمارے مخدوم اور میرے ایام علالت اور ایام مرض میں بہت زیادہ خبرگیری کرنے والی ہمدرد شخصیت حضرت مولانا ارشاد احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور سرپرست مخدوم العلماء شیخ طریقت
حضرت مولانا اسد محمود مکی صاحب دامت برکات ملالیہ، اور جس اجتماع کے لیے دعا گو اور مسلمانوں سے اپیل کرنے والی عالم اسلام کی بین الاقوامی عظیم بزرگ شخصیت مدرس حرم کعبہ حضرت اقدس حضرت مولانا محمد مکی حجازی دامت برکاتہم العالیہ ہوں، اللہ تعالی حضرت کی عمر میں اور صحت میں ڈھیروں برکت نصیب فرمائے. اس اجتماع میں میری اور آپ کی شرکت یقیناً باعث سعادت ہے. میں اپنی مختصر گفتگو میں رحمت عالم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے وہ پہلو جن کا تعلق حالات حاضرہ، ملکی اور بین الاقوامی حالات سے ہے، آپ کے سامنے پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں. میرے آقا آفاقی دین لے کر قیامت کی صبح تک کے لیے مبعوث ہوئے، اور میرے آقا کی بعثت سے قبل کائنات کا تاریخ ترین زمانہ اور دور تھا جس کو دور جاہلیت کہا جاتا تھا. دور جاہلیت کا خاتمہ میرے آقا کی بعثت سے ہوا ہے. حضور علیہ السلام کی تشریف آوری سے ہوا ہے. قرآن کریم نے جاہلیت کا تذکرہ کیا ہے. تقریباً 3 مقامات پر لفظ جاہلیت قرآن کریم میں اللہ نے اطلاق فرمایا ہے. انسانیت کو جاہلیت سے نکالنے والی ذات میرے اور آپ کے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اس سے یہ معلوم ہوا کہ اگر میرے آقا کی سیرت، میرے آقا کی تربیت، میرے آقا کی تعلیمات کو اگر نظر انداز کر دیا جائے تو انسانیت بھٹک کر جاہلیت میں چلی جاتی ہے. حضور کی آمد سے پہلے جب میرے آقا کی تعلیمات نہیں تھی تو جاہلیت تھی، اور اب اگر حضور کی تعلیمات کو پس پشت ڈالا جائے تو پھر میں اس کو ترقی نہیں کہہ سکتا. پھر قرآن کا مطالعہ بتاتا ہے وہ ترقی نہیں، وہ جاہلیت ہے، وہ جاہلیت ہے. آج ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں، ہماری نسلوں کو جن حالات کا سامنا ہے، یہ وہ حالات ہیں جن سے کبھی بنی اسرائیل گزرے تھے، اور یہ بھی میرے آقا کی سیرت کا ایک جز ہے. میرے آقا نے ارشاد فرمایا تھا کہ میری امت پہ وہی حالات آئیں گے جو بنی اسرائیل پہ آئے تھے، تابق النعل بالنعل، بالکل وہی حالات آئیں گے. انہی حالات سے دو چار ہونا پڑے گا آقا علیہ السلام کی امت کو جن حالات سے موسیٰ علیہ السلام کی امت دو چار ہوئی تھی. اور میرے دائیں بائیں اور سٹیج پر
اکابر علماء موجود ہیں، آپ ان سے پوچھیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کے حالات بنی اسرائیل کے حالات سے ملتے جلتے ہیں۔ میرے اللہ نے رہنمائی کے لیے قرآن کریم میں سب سے زیادہ قصہ بنی اسرائیل کا ذکر کیا ہے، اور انبیاء علیہ السلام میں سب سے زیادہ جس نبی کا تذکرہ کیا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سب سے زیادہ قرآن کریم میں اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا ہے۔ یہ اتفاق نہیں ہے، موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ اس لیے فرمایا گیا تاکہ بنی اسرائیل کے ان حالات سے یہ امت سبق سیکھے۔ اور بنی اسرائیل پہ کیا حالات گزرے تھے؟ فرعون کی غلامی، فرعون کا جبر، فرعون کا ظلم، فرعون کی قتل اور غارت گری، بنی اسرائیل پہ طرح طرح کے مظالم۔ آپ سنتے نہیں کہ فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے دین حق کو روکنے کے لیے 12,000 بچے قتل کیے تھے، بعد مفسرین نے 70,000 تعداد لکھی ہے، 70,000 بچے قتل کیے تھے۔ اس نے حکم دیا تھا بنی اسرائیل کے ہر نو مولود کو قتل کر دیا جائے۔ اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر کیا، اِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ۔ وہ عورتوں کو زندہ رکھتے تھے اور مردوں اور بچوں کو قتل کرتے تھے۔ مقصد یہ تھا کہ فرعونی دین مسلط رہے، فرعونی نظریہ مسلط رہے، فرعونی نظریات مسلط رہے، فرعونی تہذیب مسلط رہے، فرعونی ثقافت مسلط رہے، مذہب سے بیداری رہے، اللہ کا تعارف نہ ہو، بندے اللہ کی عبادت نہ کریں، بندے کو اللہ کی معرفت نصیب نہ ہو، بندوں کو نبی کی اطاعت نصیب نہ ہو، بندوں کو قیامت پر ایمان نصیب نہ ہو، بندوں کو خدائی طریقہ پسند نہ آئے، اللہ کے دین کا راستہ روکا جائے، شریعت کا راستہ روکا جائے، اور اسلامی اور دینی تعلیمات کا راستہ روکا جائے۔ اس روکنے کے لیے اس نے اول تو ہزاروں بچے قتل کر دیے، اور پھر ہزاروں بچے قتل کر دینے کے بعد اس نے موسیٰ علیہ السلام کے قتل کا منصوبہ بنایا، موسیٰ علیہ السلام کی شہادت کا منصوبہ بنایا۔ اس میں فیل ہو جانے کے بعد اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل پر طرح طرح کے ظلم ڈھائے۔ مقصد یہ تھا کہ اللہ کا دین زمین پہ نہ آئے، اللہ کے دین کی تنفیذ نہ ہو، دنیا میں اللہ کا تعارف نہ ہو، دنیا میں نبوت اور رسالت کا چرچا نہ ہو، دنیا میں خوف خدا نہ رہے، دنیا میں فرعون کو سجدہ ہو، دنیا میں فرعون کا مذہب چلے، دنیا میں فرعون کا نام بلند ہو، دنیا میں فرعون کی ثقافت چلے، دنیا میں فرعون کا تمدن چلے، دنیا میں فرعون کی معیشت چلے، دنیا میں فرعون کی معاشرت چلے۔ اس لیے اس نے ظلم کیا تھا، لیکن میرے اللہ کو منظور یہ تھا کہ دین آ کر رہے گا، اللہ کی توحید آ کر رہے گی، نبی کی رسالت آ کر رہے گی، آسمانی دین سر بلند ہو کے رہے گا، تورات دنیا میں آ کے رہے گی۔ فرعون ناکام ہوا اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کامیاب فرما لیا۔ یہ قرآن کریم کی تعلیمات کا حاصل ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ آج پھر امت مسلمہ کو عالمی استعمار اور فرعون سے واسطہ ہے، آج پھر ہم انہی حالات سے دوچار ہیں۔ دنیا کے 57 اسلامی ممالک کی عوام، پوری امت مسلمہ اس
اس وقت کے فرعون کے جبر کا شکار ہے، ظلم کا شکار ہے، ستم کا شکار ہے. آج کا فرعون مغرب ہے، آج کا فرعون امریکہ ہے، آج کا فرعون استعماری نظام ہے، آج کا فرعون مغربیت ہے. فرعون نے اللہ کے دین سے روکا، آج پھر آپ کو اللہ کے دین سے روکا جا رہا ہے. فرعون نے ربوبیت کا دعویٰ کیا تھا، اس نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، اس نے کہا تھا میں موسیٰ کے خدا کو نہیں مانتا، میں موسیٰ کے رب کو نہیں مانتا. یا حامان ابنی صرحا لعلی ابلغ الاسباب اسباب السماوات، مذاق اڑایا تھا. اس نے کہا تھا حامان محل بناؤ، میں محل پہ چڑھ کر موسیٰ کے خدا کو دیکھنا چاہتا ہوں. لعلی اطلع الی الہ موسیٰ وانی لاظنہ کاذبا، میں موسیٰ کے خدا کو دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے تو وہ جھوٹا لگتا ہے. اس نے اللہ کا مذاق اڑایا. آج کا استعمار، آج کا فرعون، آج کا ظالم، آج کا استبدادی نظام، استعماری نظام آپ کو خدا کا منکر بنانا چاہتا ہے، ذات باری کا انکار کروانا چاہتا ہے. آج دنیا کے کونے کونے میں اور پاکستان کے گلی کوچے میں، سڑکوں بازاروں میں مذہب بیزاری کی تحریک چلائی جا رہی ہے، اللہ کے وجود کا انکار کیا جاتا ہے. لبرلزم کے نام پر اللہ کے وجود اور اللہ کی توحید کا انکار کیا جا رہا ہے. آنکھیں کھولیں، یہ میں کوئی ہوائی باتیں نہیں کر رہا، یہ میں حقائق بتا رہا ہوں. آج استبدادی نظام لبرلزم کی شکل میں لایا گیا ہے، مغربیت کی شکل میں لایا گیا ہے، جس کی ابتدا اس سے ہے کہ خدا کا کوئی وجود نہیں، اللہ کا انکار کر دو. آج آپ کے میڈیا پر، آج آپ کے اخبارات میں، آج آپ کے لٹریچر میں اللہ کا مذاق اڑایا جاتا ہے. زلزلہ آئے تو معصوم بچوں کو دکھاتے ہیں، اس کا کیا قصور تھا، خدا نے اس کو ہلاک کیا. اللہ کے وجود کا انکار، میرے آقا کی سیرت، کل موسیٰ علیہ السلام کی سیرت تھی، آج میرے آقا کی سیرت ہے. حضور نے فرمایا اگر آج موسیٰ ہوتے لما وسیعہ الا اتباعی، وہ بھی میری اتباع کرتے. لو بدا لکم عیسیٰ، ایک روایت میں آتا ہے آج عیسیٰ ظاہر ہو جائے میری اتباع کریں گے. قرب قیامت میں عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، حضور کی اتباع کریں گے. اسی اتباع کے اظہار کے لیے وہ پہلی نماز حضرت مہدی کی امامت میں ادا کریں گے، مصلی پہ نہیں آئیں گے، صف میں کھڑے ہو کر دنیا کو بتائیں گے کہ میں رسول بن کے نہیں آیا، میں نبی بن کے نہیں آیا، میں محمد عربی کا امتی بن کے آیا ہوں، غلام بن کے آیا ہوں، حضور کا غلام بن کے آیا ہوں. آج حضور کی سیرت مغربیت اور فرعون کے مقابلے میں اپنانے کی ضرورت ہے. جب حضور آئے تھے ایک طبقہ اس وقت بھی خدا کے وجود کا منکر تھا، قرآن سے پوچھو، قرآن بتاتا ہے. ایک طبقہ تب بھی کہتا تھا ہماری جو زندگی ہے ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر، ہمیں خدا موت نہیں دیتا، ہمیں زمانہ مارتا ہے، ہمیں خدا پیدا نہیں کرتا، ہم خود پیدا ہوتے ہیں، ہمیں خدا بیمار نہیں کرتا، نعوذ باللہ ہم خود بیمار ہوتے ہیں، ہمیں خدا شفا نہیں دیتا، ہمیں ڈاکٹر ہسپیٹل اور ہسپتال شفا دیتے ہیں. اللہ نے قرآن کے 30 پاروں میں توحید کا عقیدہ دیا ہے اور اس عقیدے میں بندے کو رب کے ساتھ جوڑ دیا ہے، رب کی معرفت دی ہے. میرے اللہ نے فرمایا ہے ان سے پوچھو، آسمان خود بنا، زمین خود بنی، سمندر خود بنے،
ان سے پوچھو, ہوائیں خود چل پڑی. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ, ان سے پوچھو ان کو کس نے پیدا کیا. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, ان سے پوچھو آسمانوں کو کس نے پیدا کیا, ان سے پوچھو زمین کو کس نے پیدا کیا, ان سے پوچھو وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ, کائنات کا نظام کون چلا رہا ہے, ان سے پوچھو سورج کو کون چلا رہا ہے, ان سے پوچھو چاند کو کون چلا رہا ہے, ان سے پوچھو. مشین خود بخود نہیں چلتی, کائنات خود بخود کیسے چل رہی ہے؟ یہ حضور کی سیرت ہے. میرے نبی نے پہلا درس اللہ کی توحید کا دیا ہے, اللہ کی معرفت کا دیا ہے. آج کے نوجوان کو پھر یہ توحید کا سبق پڑھا دو, آج کے نوجوان کو پھر اللہ کی ذات پر ایمان پڑھا دو, پھر اللہ کی قدرت پر ایمان پڑھا دو. آج کے نوجوان کو پھر بتاؤ کہ رب کیا کہہ رہا ہے, رب اپنی قدرت بتا رہا ہے, اللہ بتا رہا ہے کہ اس زمین اور اس آسمان کو, اس کائنات کو ہم نے 6 دن میں پیدا کیا. فی ستتی ایام ثم استوی علی العرش, آسمان کیا تھا, زمین کیا تھی, قرآن نے بتایا. آج اس کو بتلا دو میرا رب کہہ رہا ہے. یہ کائنات کا نظام خود بخود نہیں چلتا, اسے چلانے والی ایک طاقتور ذات ہے. بولو ہے کہ نہیں ہے؟ کسی نے بڑھیا سے پوچھا تھا, بڑھی اماں بتا خدا ہے؟ اس نے کہا ہاں ہے. اس نے کہا دلیل کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں چرخا کاٹتی ہوں, سوت بنتی ہوں, میرا چرخا خود نہیں چلتا. نہیں سمجھے بات؟ میرا چرخا سوت خود نہیں بنتا, مجھے چرخا چلانا پڑتا ہے. تو یہ کائنات کا نظام خود کیسے چل رہا ہے؟ اسے بھی کوئی چلانے والا ہے, اسے بھی کوئی چلانے والا ہے. والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم, اللہ نے کہا ہم نے آج سورج کو چلایا ہے. والقمر قدرناه منازل, ہم نے چاند کی منزلیں مقرر کی ہیں. کسی نے پوچھا تھا ایک چرواہے سے, خدا ہے؟ اس نے کہا بالکل. کہا دلیل کیا ہے؟ اس نے کہا موٹی سی دلیل ہے, البار تدل على البعير, میرا اونٹ گم ہو جائے, میں جنگل میں اونٹ دیکھنے جاتا ہوں تو مجھے مینگنیوں سے, اونٹ کی مینگنیوں سے اونٹ کا پتہ ملتا ہے. وقدم الاثار على المسير, اور مجھے پاؤں کے نشانوں سے چلنے والے کا پتہ ملتا ہے. وكيف لا تدل العالم على وكيف لا يدل العالم على اللطيف الخبير, یہ پورا جہان بھی مجھے اللہ کی خبر دے رہا ہے. کسی نے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ سے پوچھا تھا خدا ہے؟ انہوں نے کہا بالکل. کہا دلیل کیا ہے؟ وہ لبرل تھا. لبرل کو قرآن نہیں چاہیے, لبرل کو حدیث نہیں چاہیے, لبرل کو عقل چاہیے. فرمایا ہاں ایک دلیل بڑی عجیب ہے میرے پاس, میں نے ایک وائٹ ہاؤس دیکھا ہے, ایک سفید محل دیکھا ہے, اس میں کوئی کھڑکی نہیں ہے, کوئی دروازہ نہیں ہے, کوئی سوراخ نہیں ہے, آکسیجن جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے. اس میں ایک ذات ہے جو ایک جاندار کو پیدا کرتی ہے, مجھے اسے سمجھ میں آیا ہے, وہ ذات اللہ کی. وہ شخص کہنے لگا بات سمجھ میں نہیں آئی, فرمایا مرغی کا انڈا لاؤ. نہیں سمجھے بات؟ نہیں سمجھے بات؟ بہاول پوریو بڑے بے ذوق لوگ ہو, سارے کہو سبحان اللہ, اور اونچی آواز سے پیچھے والے بھی کہو سبحان اللہ. فرمایا مرغی کا انڈا لاؤ, مرغی کا انڈا دیکھ لو, کوئی کھڑکی, کوئی دروازہ, کوئی منفذ, کوئی سوراخ, کچھ نہیں. اس مردہ انڈے سے, من یخرج الحی من المیت, اس مردہ انڈے سے زندہ چوزا کس نے پیدا کیا؟ سارے بولو اللہ کو پہچانو, اللہ کی قدرت کو پہچانو, اپنی تخلیق پہ غور کرو. تمہیں ناپاک پانی کے قطرے سے پیدا کیا. قرآن کی 86 سورتیں صرف اللہ کا تعارف پیش کر رہی ہیں,
توحید کا عقیدہ پیش کر رہی ہیں، قیامت کا عقیدہ پیش کر رہی ہیں۔ اپنے اللہ سے تعلق مضبوط کرو، اپنے اللہ کو پہچانو۔ وہ چاہے تو کن کہہ کے پیدا کر دے، وہ چاہے تو فنا کر دے۔ قادر ہے کہ نہیں ہے؟ سارے بولو قادر ہے کہ نہیں ہے۔ زندگی موت کس کے ہاتھ میں ہے؟ بولو بولو زندگی موت کس کے ہاتھ میں ہے؟ آج لوگوں نے زندگی اور موت کا مالک بھی بزرگوں کو بنا دیا۔ پیرانے پیر نے تھیلی چھینی، سارے زندہ ہو گئے۔ قرآن کا تو انکار نہ کر ظالم، کرامات برحق ہیں، لیکن کرامت شریعت کے خلاف نہیں ہوا کرتی۔ زندگی اور موت کا مالک اللہ، بات دور نکل جائے گی۔ میرے آقا نے کائنات کو اللہ کا تعارف پیش کیا، توحید کا عقیدہ پیش کیا، رب سے تعلق جوڑا، خوف خدا پیدا کیا، تقویٰ پیدا کیا، دل میں اللہ کا ڈر پیدا کیا، اور یہ تصور دیا، ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم ولا خمسۃ الا هو سادسہم ولا ادنى من ذلك ولا اکثر۔ تم جب تین مل کر پلان بنا رہے ہوتے ہو، سمجھا کرو چوتھا کون ہے ساتھ؟ سارے بولو اللہ ہے۔ آج کچھ لوگ خدا کو بھی حاضر ناظر نہیں مانتے، عجیب دور آ گیا ہے۔ کچھ لوگوں نے اللہ کے حاضر ناظر ہونے کا انکار کر دیا، اور کچھ لوگوں نے بلیوں کو بھی حاضر ناظر بنا دیا، بندوں کو بھی حاضر ناظر بنا دیا۔ قرآن کا عقیدہ یہ، اینما تکون ہوا معکم، اینما تکون، ہر جگہ کون ہے؟ سارے بولو اللہ ہے۔ ہر جگہ پر اللہ ہے۔ آج کا فرعون انسانیت کے قتل کا مرتکب ہے۔ کیوں قتل و غارت کری کی جا رہی ہے؟ آپ کو مذہب سے بیزار کر دیں، آپ کو دین سے بیزار کر دیں۔ فرعون نے تو 12,000 یا 70,000 مارے تھے، اور آج کے استعمار نے افغانستان میں مارے، پاکستان میں مارے، عراق میں قتل کیے، مصر میں قتل کروائے، شام میں قتل کروائے، یمن میں قتل کروائے، نائجیریا میں قتل کروائے، افریقہ میں قتل کروائے، ایشیا میں قتل کروائے، قتل عام کیا جا رہا ہے، انسانیت کو مارا جا رہا ہے، قتل کیا جا رہا ہے۔ کیوں؟ نعرہ کیا ہے؟ ہمیں مذہب نہیں چاہیے۔ آج پاکستان میں بھی ساری پابندیاں مذہبی طبقے کے لیے، داڑھی والوں کے لیے، پگڑی والوں کے لیے ہیں، مسجد والوں کے لیے ہیں، مدرسے والوں کے لیے ہیں۔ مذہب کا نام جرم بنایا جا رہا ہے۔ آج پھر نبی کی سیرت زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی کا پیغام کیا تھا؟ ان الدین عند اللہ الاسلام۔ اللہ کے نبی کی سیرت کا پیغام کیا تھا؟ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ۔ اسلام کے علاوہ ہمیں کوئی اور نظام منظور نہیں۔ اونچی آواز سے قرآن کہتا ہے، اسلام کے علاوہ ہمیں کوئی اور نظام منظور نہیں ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ۔ اسلام کے علاوہ کوئی قبول نہیں کیا جائے گا۔ آج مذہب بیزار بنایا جا رہا ہے، اور مذہب سے بغاوت نوجوانوں کو سکھائی جا رہی ہے۔ کہتے ہیں ہمیں نکاح نہیں چاہیے، نعوذ باللہ۔ میرے آقا نے بندوں کو رب کے احکام کا پابند بنایا ہے، اور پاکستان کے حکمرانوں تم 5,000 قانون بنا دو، جرائم ختم نہیں ہو سکتے۔ جرائم ختم ہوں گے تو اللہ کے خوف سے ختم ہوں گے، مذہب کے ساتھ تعلق سے ختم ہوں گے۔ اگر مذہب کو ملک سے نکالا گیا تو پھر یاد رکھو یہ ملک بھی نہیں رہے گا، یہ ملک بھی نہیں رہے گا۔ اس لیے کہ قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں۔ غالباً اقبال نے فرمایا تھا، قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، یہ جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں۔
یہ محفل رہے گی تو مذہب کے ساتھ، اتحاد رہے گا تو مذہب کے ساتھ، اگر قوم اکٹھی رہے گی مذہب کے ساتھ امن رہے گا، مذہب کے ساتھ اتحاد رہے گا، مذہب کے ساتھ خیر خواہی رہے گی، مذہب کے ساتھ بھائی چارہ رہے گا، مذہب کے ساتھ دوسروں کی خدمت رہے گی، مذہب کے ساتھ بڑوں کا اکرام رہے گا، مذہب کے ساتھ چھوٹوں پہ شفقت رہے گی، مذہب کے ساتھ اور والدین کا نظام، والدین کا ادب رہے گا تو مذہب کے ساتھ۔ ان سب چیزوں کا تعلق مذہب سے ہے، اور آج مذہب کے خلاف نفرت۔ مذہب نہیں تھا، حضور کی سیرت نہیں تھی، قتل و غارت گری عام تھی، ٹھیک ہے نہیں تھی؟ کتنے قتل ہوتے تھے؟ 250 سال ایک جنگ رہی، 80 سال دوسری جنگ رہی حضور کی بعثت سے پہلے، اور وہ جنگیں عصبیت کی بنیاد پر، چھوٹی چھوٹی باتوں پر۔ آج پھر وہی جنگوں جیسا ماحول ہے، حضور کی سیرت کو لوگوں نے چھوڑ دیا۔ نبی کی سیرت اپناؤ، میرے آقا کی سیرت کا پیغام یہ ہے، انما المسلمون اخوہ، لوگوں مسلمان بھائی بھائی ہے، مسلمان بھائی بھائی ہیں، اور میرے آقا نے ان عصبیتوں کو ختم کر کے حقیقی بھائی چارہ قائم فرمایا۔ کس قدر بھائی چارہ قائم فرمایا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک نمونہ پیش کرتا ہوں، ایک انصاری کا ہاتھ پکڑا، ایک مہاجر کا ہاتھ پکڑا، اور ہاتھ میں ہاتھ دے کر فرما دیا کہ تم بھائی ہو، اور ایسی اخوت قائم ہوئی کہ انصاری کہتا تھا مہاجر سے، میرا مہاجر بھائی، یہ میرا گھر ہے۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اپنے انصاری حضرت عبد الرحمن ابن عوف سے انصاری بھائی نے فرمایا، میری دو بیویاں، تم دیکھو جس کو چاہو پسند کرو، میں طلاق دیتا ہوں، تم شادی کر، تم نکاح کر لو، صبح چلیں گے باغ میں، رسی لے آؤ، باغ آدھو آدھ کریں گے، آدھا تیرا آدھا میرا۔ حضور نے یہ ماحول پیدا کیا مودت کا، یہ ماحول پیدا کیا محبت کا۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے فرمایا، بارک اللہ فی اہلے کا و مالے کا دلونی علی السوق، تیرا گھر بھی تجھے مبارک، میرے بھائی تیرا مال بھی تجھے مبارک، مجھے تو مارکیٹ کا رستہ بتاؤ، میں تو تاجر ہوں، تجارت کی اللہ نے برکت عطا فرما دی۔ یہ نبی کی سیرت ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے محفوظ ہو۔ یہ نبی کی سیرت ہے، المؤمن من امنه الناس بوائقه، یہ نبی کی سیرت ہے، میرے نبی نے فرمایا، وہ مومن نہیں ہو سکتا جو سیر ہو کر سو رہا ہو اور پڑوس میں کوئی پڑوسی بھوکا سویا ہوا ہو۔ حضور کی یہ سیرت ہے۔ آج لبرلزم نے خود غرضی کو عام کیا ہے، جرائم کی بڑی وجہ کیا ہے؟ خود غرضی۔ آج جو نظام ملک میں لایا جا رہا ہے، اس نظام کے تحت فساد ہی فساد ہے۔ آپ نہیں پڑھتے، بچی ننی زینب کیوں قتل ہوئی؟ لاہور میں ڈاکٹر گرفتار ہوا، کیوں؟ نشہ آور دوائی پلا کر لیڈی ڈاکٹروں نرسوں کو ننگا کر کے ویڈیو بناتا تھا۔ یہ ماحول کیوں پیدا ہوا؟ حکمرانوں، تم نے لوگوں کو مذہب سے دور کیا، این جی اوز کو مسلط کیا، جنہوں نے یہاں بے حیائی پھیلائی۔ جب حضور تشریف لائے تھے اس سے پہلے بے حیائی تھی، آج پھر عالمی استعمار بے حیائی پھیلا رہا ہے، اور اللہ کے نبی حیا لے کے آئے۔ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اشد حیاء عن الحضراء فی خدرها، پردے دار کماری بچی میں اتنا حیا نہیں ہوتا جتنا میرے آقا میں حیا تھا۔ الحیاء من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے۔ میرے آقا نے فرمایا،
الايمان بضع وستون شعبة افضلها قول لا اله الا الله وادناها اماتة الاذى عن الطريق والحياء شعبة من الايمان. یہ نبی کی سیرت ہے. کلمہ پڑھنا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے, اور راستہ صاف کر دینا, راستے سے کوڑا کرکٹ ہٹا لینا, راستے سے کانٹے ہٹا لینا, راستے سے اینٹیں ہٹا لینا, راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹا لینا. میرے آقا نے فرمایا یہ بھی میری سیرت ہے, یہ بھی ایمان ہے. والحیاء شعبۃ من الایمان, حیاء ایمان کا بڑا شعبہ ہے, عظیم و شان شعبہ ہے حیاء ایمان کا. اور جب حیاء نہ رہے فرمایا اذا فاتک الحیاء ففعل ما شئت, جس میں حیاء نہیں ہے وہ جو چاہے کرے, اس لیے کہ وہ ایمان سے فارغ ہو گیا. آج بے حیائی پھیلائی جا رہی ہے, آج نکاح کو مشکل کیا جا رہا ہے, زنا کو آسان کیا جا رہا ہے. نبی کی سیرت اپناؤ. اور اللہ کے نبی کی سیرت یہ تھی کہ حضرت عثمان نبی کا شاگرد ایسا حیادار تیار ہوا, وہ قسم اٹھا کے کہتے تھے میں نے کبھی اپنی شرمگاہ کو نہیں دیکھا, کبھی میں نے اپنا دایاں ہاتھ اپنی شرمگاہ کو نہیں لگایا. سبحان اللہ کا, یہ حیا تھا, یہ شرم تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حیا اور شرم آج امت میں لانے کی ضرورت ہے. نوجوانوں, موبائل کی بے حیائیوں سے بچو, اگر نبی کے عاشق ہو نیٹ کی بے حیائیوں سے بچو. حضور علیہ السلام نے اریانی پر فرما دیا ہے لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ, جو بے حیائی کے مناظر کو دیکھتا ہے اللہ کی اس پہ بھی لعنت ہے, جو دکھاتا ہے اللہ کی اس پہ بھی لعنت ہے. آج پیغمبر کی سیرت مغربیت کے مقابلے میں, حضرت اقدس حضرت مولانا ڈاکٹر احمد علی سراج صاحب دامن برکاتہم تشریف لائے, میں گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام کی سیرت مغربیت کے مقابلے میں, نوجوانوں اپنانے کی ضرورت ہے, پھیلانے کی ضرورت ہے. وہ بے حیائی پھیلا رہے ہیں, تم حیا پھیلاؤ. ان کا ایجنڈا ہے خود غرضی, تم ایثار پیدا کرو. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, کے مستحق بن جاؤ. ان کا ایجنڈا ہے حرام خوری, اور تم نبی کی سیرت کو اپناؤ. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. حضور نے پاکیزہ چیزوں کو حلال کیا اور یہ گدے کھلا رہے ہیں. خنزیر, فائیو سٹار ریسٹورنٹ اور ہوٹلوں میں خنزیر کھلا رہے ہیں, کتے کا گوشت ہوٹلوں پہ بک رہا ہے, مینڈک کھلائے جا رہے ہیں, غلاظت کھلائی جا رہی ہے. یہ مغربیت کا ایجنڈا ہے. میں حدیث دیکھ رہا تھا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لا تقوم الساعة, قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ لوگ گلیوں میں, سڑکوں میں, چوکوں میں, چوراہوں میں جانوروں کی طرح اپنی جنسی خواہشات پوری نہیں کریں. آج یہ مغربی تہذیب ہے, اتنی اوریانی پھیلا دی گئی کہ چوکوں, چوراہوں, پارکوں میں بے حیائی کے مناظر دکھائے جا رہے ہیں. میں سچ کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ ہمیں یہ مغربی تحریم مسترد کرنی ہے, نبی کی سیرت کو زندہ کرنا ہے. تو انشاءاللہ آج اوقاف بل لایا گیا مدارس کے خلاف, مساجد کے خلاف. یہ کیا ہے اوقاف بل؟ مغربی ایجنڈا. مسجد کے منبر سے اسلام کی بات خاموش کرا دی جائے. اوقاف ایکٹ کہتا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر جس مسجد میں چاہے تقریر بند کروا دے, جس مدرسے میں چاہے درس بند کروا دے, سبق بند کرا دے,
یہ اوقاف ایک حکومت کو اختیار دیتا ہے, وہ چاہے تو آپ کی اس جامع مسجد اسادے کو فروخت کر دے, بیچ دے, تالا لگا کر بیچ دے. آج اوقاف ایک منظور ہو چکا ہے. اپنے ایم این اے سے پوچھو جن کو تم نے ووٹ دیا ہے کہ یہ مسجدیں بکوانے کا بل, مدرسے بکوانے کا بل, اوقاف پراپرٹیز بکوانے کا بل پاکستان کی اسمبلی سے منظور کرا کر قانون بنایا گیا. ان درویشوں, ان علماء, وفاق المدارس, جمعیت علماء اسلام, مذہبی طبقات کے احتجاج کی وجہ سے عمل درآمد نہیں ہو رہا, لیکن قانون منظور ہو چکا ہے. مغربیت کا ایجنڈا ہے. آج نبی کی سیرت دہرانے کا, زندہ کرنے کا وقت آیا ہے. جانے دے دیں گے, مسجدوں کو تالے نہیں لگنے دیں گے. کیوں؟ نبی کی سیرت مسجد بنانا ہے, مسجد ڈھانا نہیں ہے. انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. ایمان والا مسجد بناتا ہے. اذا رأیتم من يتعاهد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. جب تم کسی کو دیکھو وہ مسجد کی خدمت کر رہا ہے, مسجد کی دیکھ بھال کر رہا ہے, اس کے ایمان کی گواہی دو. حکمرانوں, چنٹکوں کی خاطر مسجدوں, مدرسوں, مزارات اور اوقاف جائیدادوں کے خلاف شرمناک بل تم نے منظور کیا, قوم اس بل کو مسترد کرتی ہے. کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ میرے آقا نے وقت کا نظام نافذ کیا. بخاری میں موجود ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جائیداد وقف کی تھی. وقف کی عبارت موجود ہے, الوقف للہ, وقف اللہ کا ہوتا ہے. وقف کا کوئی انسان مالک نہیں ہوتا, حکومت بھی مالک نہیں ہو سکتی. یہ بل اسلام کے خلاف ہے, یہ بل شریعت کے خلاف ہے اور خود آئین کے خلاف ہے. ہم نبی کی سیرت کو ماننے والے رسول اللہ کے دین کے مقابلے میں اس ایکٹ کو قبول. پھر ایک اور بل آ گیا ہے, وہ ہے گھریلو تشدد بل. اس کا معنی کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ گھر کی عورتیں یا چھوٹے بچے, لڑکے ہوں یا لڑکیاں ہوں, کوئی ان کو ان کی جذبات کو ٹھیس پہنچانے پر باپ, شوہر, بھائی, بیٹا جیل جائے گا. جنسی تشدد چلو مان لیا, نفسیاتی تشدد. نفسیاتی تشدد کیا ہے؟ آپ نے اپنی بیٹے سے کہا, بیٹی سے کہا, بیٹی آپ نے اکیلے باہر نہیں جانا. وہ کہتے ہیں یہ نفسیاتی تشدد ہوا ہے, اس کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے. وہ کمپلینٹ کرے گی, باپ جیل جائے گا 3 سال, 1,00,000 روپے جرمانہ دے گا, اس گھر سے بے دخل ہوگا. کوئی بیوی کو نہیں روک سکے گا, کوئی بیٹی کو نہیں روک سکے گا, کوئی بہن کو نہیں روک سکے گا. میں اس میں مضمون لکھ چکا ہوں, یہ بل بھی منظور ہو چکا ہے. ایک طرف اشرائے رحمت للعالمین منا رہے ہو حکمرانوں, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, منانا چاہیے, لیکن صرف دکھلاوے کے لیے نہیں. یہ رحمت للعالمین کی شریعت کے خلاف, اسلامی ثقافت کے خلاف, اسلامی تمدن کے خلاف گھریلو تشدد بل منظور ہوا ہے. اسے کسی صورت قبول, بولو بولو قبول, نہیں کیا جا سکتا. یہ بل نافذ کر کے یہاں مغربی ماحول لانا چاہتے ہیں. یہ ماحول تو مغرب میں ہے, وہاں لڑکی کا اکاؤنٹ الگ ہے, لڑکے کا اکاؤنٹ الگ ہے. بیوی شوہر کی, شوہر بیوی کی کا محتاج نہیں. بیوی کا بوائے فرینڈ ہے, شوہر کی گرل فرینڈ ہے. زنا کا بازار گرم ہے وہاں کا قانون. ہمارے حیا والے معاشرے میں, نکاح والے معاشرے میں, ماں باپ کے احترام والے معاشرے میں, اولاد کی شفقت والے معاشرے میں تم لاگو کرنا چاہتے ہو. امریکہ اور یورپ میں یہ سختیاں نہیں ہے جو
جو تم مسلمانوں پہ یہاں کرنا چاہتے ہو, ہم نبی کی سیرت کے ماننے والے ہیں اور اللہ کے نبی کی محبت رکھنے والے ہیں. رب کعبہ کی قسم, پاکستان اسلام کے نام پہ بنائے, دین کے نام پہ بنائے, یہاں اسلام کے خلاف کوئی قانون نہیں چلنے دیا جائے گا. آج عہد کرو, مغربیت کو مسترد کرو, اس وقت کے فرعون کے مقابلے میں وحدت کا مظاہرہ کرو. کل موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا فرعون تباہ برباد ہوا تھا, آج کا فرعون بھی اس کی تباہی انشاءاللہ قریب آ چکی ہے. کو انشاءاللہ, اور تمہیں بہاول پور والوں مبارک ہو, اس کی ابتدا افغانستان سے ہو چکی ہے. ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ کیا قدرت نے کیا اللہ نے اپنی قدرت دکھلائی. اڑتالیس ملک ایک طرف, 48 ملکوں کی آرمی ایک طرف, ایئر فورس ایک طرف, طیارے, ٹیکنالوجی, ڈراؤن, جاسوسی کے آلات, ڈالر, یورو, کائنات کا پیسہ, پوری دنیا کی ایجنسیاں, سی آئی اے, موساد, را, پاکستان ان کی پشت پر, پوری دنیا. امریکہ 2000 ارب ڈالر لے کے آیا, یہ محقق عدد پیش کر رہا ہوں, 2000 ارب ڈالر. اور دوسری طرف فقیر, خدا مست, سجدوں میں گرنے والے, تہجدوں میں رونے والے, اللہ کے حضور آئے بلند کرنے والے, اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر آگ میں کود جانے والے. کل مشرف کہتا تھا امریکہ کھا جائے گا, آج اللہ نے وہ منظر دکھایا ہے. رب کعبہ کی قسم, آ 50 کے قریب ممالک تم دبا کے بھاگ چکے ہیں, اللہ کی قدرت غالب آ چکی ہے. پیسہ ہار گیا, ٹیکنالوجی ہار گئی, بم ہار گئے, بارود ہار گیا, ایجنسیاں ہار گئی. ہاری کہ نہیں ہاری؟ اور آج آپ کی حکومت سے ملک نہیں سنبھل رہا. روز مہنگائی, روز مہنگائی. افغانستان کا کوئی ذریعہ آمدنی نہیں, امریکہ نے ان کے اثاثے منجمد کر دیے. دنیا کا کوئی ملک تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں. لیکن ابھی حال میں اسی ہفتے انہوں نے 40% کھانے پینے کی چیزیں سستی کر دی. وا قرآن کی برکت, وا اسلام کی برکت, وا دین کی برکت. انشاءاللہ مغربیت کی شکست کا وقت آ گیا ہے, صبر کا مظاہرہ کرو. ان تصبروا وتتقوا لا یضرکم کیدہم شیئا. آج نبی کی سیرت کا آخری پیغام دے رہا ہوں, شیخ کی موجودگی میں مدینہ سے آئے مسجد نبوی میں, اللہ نے کام لیا. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. کامیابی قدم چومے گی. بہاول پور کے مسلمانوں, شریعت کو مضبوطی سے تھامو, نبی کی سیرت کو مضبوطی سے تھامو, اللہ کی توحید کو اپناؤ, حضور کی رسالت کو اپناؤ, علماء کے ساتھ جڑے رہو, مدرسوں کو مضبوط کرو, مسجدوں کو آباد کرو, اور جو دین کا کام کر رہے ہیں ان کے لیے دعائیں کرو. افغانستان کشمیر والوں کے لیے دعائیں کرو. افغانستان سے بھاگا ہے, وقت آئے گا پوری دنیا سے اسلام کا دشمن بھاگے گا, اسلام غالب آئے گا. وما علینا الا البلاغ.